दोस्तों, पोर्नोग्राफी के बारे में तो हम सब जानते हैं कैसे ये हमारे मुआशरे में बेहयाई फैलाने का सबब बन रही है और नौजवान नस्ल को किस तरह अपनी लपेट में ले लिया है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे फाशी फिल्मों का आगाज कहां से हुआ और इसको मुसलमानों के खिलाफ कैसे इस्तेमाल किया गया। मैं हूं आपका दोस्त और आप देख रहे हो देखो सोचो समझो। वीडियो में बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक वक्त पहुंचती रही है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कहानी कुछ यूं है। तारीख में पहली बार सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दौर में बतौर हथियार पोर्नोग्राफी का इस्तेमाल सलीबी बादशाहों ने किया। सलीबी फौज जंग के मैदान में मुसलमानों से मुसलसल शिकस्त खाने के बाद काफी परेशान थे। मुस्लिम फौज सलीबी फौज पर भारी साबित हो रही थी। सलीबियों की सोच का दहार इस वक्त बदला जब बहरे वकियानूस के साहिल पर 1.5 लाख मुसलमान की फौज ने 15 लाख सलीबी फौज को लाशों के ढेर में तब्दील कर दिया। इस मौके पर सलीबी फौज का बादशाह रोनाल्डो फूट कर रोया। आखिरकार एक बड़ी मीटिंग का इनेकाद हुआ। इस मीटिंग में मुस्लिम और सलीबी फौज का मुआवजा किया गया। मालूम हुआ कि मुसलमान सारी रात सजदों में पड़े रहते हैं और दिन को मैदानों को ललकार रहे होते हैं। इनके अंदर एक दुनिया आबाद है जिसे वो ईमान कहते हैं। यही ईमान इन्हें खौफ, डर और जिल्लत परस्ती से बचाए रखता है और इन्हें एक बेहतरीन जंजू बना के रखता है। और दोस्तों, दूसरी तरफ सलीबी सारी रात जना की महफिलें सजाए रखते हैं और दुनिया की रंग रलियों में मशगूल रहते हैं। लिहाजा दुनिया छोड़कर एक नए जहान का खौफ इन्हें शिकस्त से दो चार कर देता है। इसके अलावा जंग के दौरान मुसलमानों की आंख से जो वहशत टपकती है वो सलीबी फौज पर वहशी तारी कर देती है। इसके साथ अल्लाह अकबर की फलाह शगाफ सदाएं और मुसलमान का अपनी जगह पर फौलाद बन जाना भी सलीबी फौज के लिए एक मसला बन गया था। सलीबियों की इस तारीखी मीटिंग में हरमन नामी इंटेलिजेंट ऑफिसर भी मौजूद था। ये वो था जिसने सलीबी तारीख में मुसलमानों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। ये निहायत शातिर और ज़हीनो फतीन शख्स था। इसने सलीबी नौजवानों की नफ्सियात पर बात करते हुए वाज़े किया कि एक अय्याश पसंद वजूद ज़िंदगी में मैदान में कभी भी बेहतरीन सिपाही नहीं बन सकता। ख़ुसूसन वो लोग जो सेक्स के मामले में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। इनकी जिस्मानी और रूहानी ताकत ख़त्म होकर रह जाती है। अगर मैं मुसलमान फ़ौज की बात करूं तो इनमें ऐसे नौजवान की कसीरत है जो सेक्स की लज्जत से ना आशना है, बल्कि जो शादीशुदा है वो भी इस चीज़ को ख़ास हद तक आजमा पाते हैं। तसव्वुर की आरानाइयाँ और खूबसूरत नज़ारे हमेशा इनकी पहुँच से दूर रहते हैं। इन्हें मज़हब से आगे कुछ नहीं दिखाई देता। अगर हम इनमें जिनसी भूख पैदा कर दें तो इनकी सोच और नज़रिए को कमज़ोर किया जा सकता है। हरमन ने कहा, इस मिशन की कामयाबी की मशाल वो मुसलमान वज़रा और बादशाह हैं जो शुरू में सुल्तान अयूबी के साथ थे, लेकिन जब से ये हमारी खूबसूरत लड़कियों ने इन पर अपना हुस्न जाहिर किया है और वो अल्लाह रसूल को भूल चुके हैं, इन्हें सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपना सबसे बड़ा दुश्मन नज़र आता है। इनमें ऐसे जर्नैल भी शामिल हैं जिनकी हकमत अमली मैदानों के नक्शे बदल दिया करती थी। आज वो सलीबियों से निगाहें झुकाकर बात करते हैं क्योंकि हम इनके अंदर औरत और जिनसियात की रूह दाखिल कर चुके हैं। अगर यही हरबा पूरी मुसलमान फ़ौज पर आजमाया जाए तो यकीनन हम कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि मुसलमानों के लिए ये एक बिल्कुल नई चीज़ होगी और वो इसके लिए जुनूनी भी हो सकते हैं। हरमन के इस ख्याल पर रोनाल्डो ने नुक्ता उठाया कि हम कई बार मुस्लिम फ़ौज में लड़कियां भेज चुके हैं, लेकिन मुसलमान इन लड़कियों की तरफ देखते तक नहीं और कई लड़कियां मुसलमान का किरदार देखकर इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। लिहाजा तुम्हारा ये मंसूबा नाकाम है। इस बात पर हरमन ने फ़ौरन जवाब दिया, जनाब, जब तक आपके अंदर किसी चीज़ का तसव्वुर ना हो, इसका होना ना होना आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। हमको मुस्लिम फ़ौज में जिनसी तसव्वुर पैदा करना होगा, ऐसा तसव्वुर जो इनकी सोच में बरहना औरतों को हसीनो जमील अदाओं के साथ गर्दिश करते हुए दिखाएं। इसके बाद वो खुद को हमारी सकाफत के हवाले कर देंगे क्योंकि ये हमारे ईजाद होगी। यही वाहिद तरीका है जिससे हम मुसलमानों को कमज़ोर कर सकते हैं। रोनाल्डो हरमन की इस बात पर बहुत ज़्यादा संजीदगा हुआ और सरगोश्त भरे लहजे से बोला, आखिर तुम कहना क्या चाहते हो। हरमन ने निहायत शातिराना अंदाज में तारीख का सबसे भयानक मंसूबा रोनाल्डो के सामने पेश किया। यह मंसूबा आर्ट पोर्नोग्राफी के नाम से सामने आया। हरमन ने इस मंसूबे पर अमल करते हुए इस दौर के सबसे माहिर नाज मसूर को मुंह मांगे दाम पर खरीदा गया और इनसे ऐसी तस्वीरें कशी करवाई गई जिसको देखकर इससे नजरें हटाना मुश्किल हो जाता। इस मंसूबे के 1 साल बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को खबर मिलती है कि फौज के कुछ नौजवान रात को गायब पाए जाते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इस चीज़ को इतना संजीदगी से ले लिया कि खुद बेस बदल कर
نوجوان کا پیچھا کیا۔ یہاں پر ایک بات واضح کرتا چلوں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی بذات خود بیس اور آواز بدلنے کے ماہر تھے۔ دوستو، کچھ نوجوان کی اس پر اثرات حرکت پر سلطان ایوبی نے ان کا پیچھا کیا تو پتہ چلا کہ مسلم پناہ گاہ سے کچھ فاصلے پر ایک قافلہ کار ہے جو بذات تو مسلمان ہے، لیکن ان کے پاس فحشی تصویروں کے کچھ نمونے ہیں۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے وہ تصویریں دیکھی تو دنگ رہ گئے۔ ان میں ایسے مناظر کشی کیے گئے تھے کہ کوئی بھی مسلمان ان کو دیکھ کر سیکس کی طرف جنونی ہو سکتا تھا۔ اسی دوران سلطان صلاح الدین ایوبی کو دمشق اور مصر کے دیگر شہروں سے خبر ملی کہ شہر میں فحشی تصویروں کے مذاکر کھل چکے ہیں، جن میں لوگوں کو فحشی تصویریں دکھائی جاتی ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ لوگوں کو باقاعدہ سیکس کی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ اور ساتھ یہ بھی ہمارے مسلم نوجوان بہت تیزی سے اس برائی کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے فوراً اپنی جنگی پیش قدمی روک دی اور پورنوگرافی کے اس ناسور کے خلاف محاذ کھول دیا۔ اس موقع پر سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک تقریر میں کہا، کسی بھی قوم کا طاقت اس کا اچھا یا برا کردار نہیں ہوتا۔ دشمن ہماری طاقت کا اندازہ لگا چکا ہے، اس لیے وہ ہمارے سامنے سے وار نہیں کرے گا بلکہ ہمارے کردار پر عملہ آور ہوگا، کیونکہ ضروری نہیں کہ جنگ میدانوں میں ہو، جنگ سوچ رویوں کی بھی ہوتی ہے۔ جو قوم اس پر غالب آ جاتی ہے وہ فتح یاب ہوتا ہے۔ وہ سیکس جس پر لوگ ایک خاص حد تک توجہ دیتے تھے پھر اسے بے حد سوچنے لگے۔ صلیبی بادشاہوں نے جب اپنے اس منصوبے کو 100% کامیاب ہوتے دیکھا تو اپنی کتابوں میں اس کا تذکرہ بڑی شان سے کیا۔ اگر چنانچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس زہر کو مارنے کی پوری کوشش کی، لیکن اس کا مسئلہ پوری طریقے سے ادا نہ ہو سکا۔ کچھ عرصے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی بیت المقدس کی فتح کے بعد چل بسے۔ ایک وقت میں صلیبی اپنا دم خم کھو چکے تھے، لیکن ان کا تیار کردہ زہر پورنوگرافی مسلسل فحاشی کے جراثیم پھیلا رہا تھا۔ صدیاں بیت گئی، زمانے کے رنگ ڈھنگ بدل گئے، ثقافتیں آئیں اور مٹ گئی۔ آخرکار 18ویں صدی کا سورج طلوع ہوا۔ یہ وہ صدی ہے جب سائنس کے علم میں انقلاب کی فضا پیدا ہونا شروع ہوئی، نئی جدید اور مناظر روشنائی ہو رہی تھی۔ 18ویں صدی کے شروع میں ایک بار پھر نئے انداز میں کام شروع ہوا۔ اس بار پورنوگرافی کے لیے لکڑی کا استعمال ہوا۔ اس کے علاوہ درختوں کو کاٹ کر جنسی عضو کی طرح بنا دیے گئے۔ فرانس میں ہوئے اس تماشے پر لوگوں کا ہجوم لگ گیا۔ لوگ بے پناہ دلچسپی سے لکڑی کے بنے جنسی سامان اور درختوں سے بنے جنسی اعضاء کو دیکھنے جوک در جوک آئے۔ ووڈ پورنوگرافی پر لوگوں میں جنسی آزادی خیال پیدا ہوئی، لہٰذا لوگوں کی دلچسپی دیکھتے ہوئے امریکہ، فرانس اور لنڈن میں ووڈ پورنوگرافی کے چھوٹے چھوٹے پورنو ہاؤس کھول دیے گئے، جو ایک چھوٹا سا جنگل تھا جس میں پورنوگرافی کے فن پار درختوں پر عیاں ہوتے تھے۔ دوستو، 1839 میں کیمرہ جادو ہوا۔ اس ایجاد نے جہاں سائنس کی دنیا میں بہت بڑا جادو کیا تھا، وہیں یہ بہت جلد پورنوگرافی کا سب سے اہم ہتھیار بن گیا۔ 1855 میں پہلی بار اسے پورنوگرافی کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس پورنوگرافی میں مسئلہ یہ تھا کہ کیمرہ صرف تصویر کی ایک فوٹو کاپی بناتا تھا۔ اس تصویر کو بہت زیادہ شیئر نہیں کیا جا سکتا تھا، اسی لیے پورنوگرافی مشکل کا شکار ہو گئی۔ لیکن یہ مسئلہ اس وقت مسئلہ نہ رہا جس وقت پرنٹ ایجاد ہوئی۔ اس ایجاد کے ساتھ ہی سیکسی تصویروں سے بھرپور پلے کارڈ اور جنسی خاکے لوگوں کے ہاتھ میں آ چکے تھے۔ 1871 میں جنسی تصویریں بلیک اینڈ وائٹ رزلٹ میں پوری شدت کے ساتھ مارکیٹ میں آ چکی تھی۔ ان مارکیٹوں میں فرانس کی مارکیٹ سب سے آگے تھی۔ دوستو، 1876 میں ویڈیو کیمرہ ٹیکنالوجی میں منظر عام پر آیا۔ اس ٹیکنالوجی میں ویڈیو کیمرہ 1 منٹ میں 60 تصویریں کھینچا کرتا تھا۔ پھر ان تصویروں کو چرخے نما مشین پر ایک بڑے رول پیڈل کی صورت میں چڑھایا جاتا تھا، پھر اس کو چرخے کو ہاتھ سے چلایا جاتا تھا۔ اس سے تصویریں اس طرح تیزی سے گھومتی تھی مانو ایسا لگتا ہو جیسے ویڈیو پلے ہو رہی ہو۔ اس طریقے کو آگے چل کے ٹی وی ٹیکنالوجی میں استعمال کیا گیا۔ آج جو ہم حرکت کرتے ہوئے اور زندہ محسوس ہوئی HD ویڈیو دیکھتے ہیں، دراصل یہ ہزاروں تصویروں کا مجموعہ ہوتا ہے جو اس تیزی اور صفائی سے پلے ہوتا ہو جیسے مانو کہ تصویریں حرکت کر رہی ہو۔ دوستو، ویڈیو ٹیکنالوجی کے وجود میں آئی تھی جو بھی ممالک میں فلم ساز انڈسٹریز کا ابتدائی ڈھانچہ بننا شروع ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی تاریخ میں پہلی بار باقاعدہ پورنو انڈسٹریز کا آغاز ہوا۔ پہلی پورنو فلم 1895 میں ریلیز ہوئی۔ اسے لومیو برادر انڈسٹریز نے پہلی بار عوامی نمائش کے لیے فرانس میں پیش کیا۔ اس کے ڈائریکٹر مسٹر البرٹ کرچل تھے۔ پہلی پورنو فلم 16 منٹ کی تھی جس میں ایک عورت کو برہنہ انداز میں ہوش ربا اداؤں کے ساتھ دکھایا۔ یہ فلم نہایت منافع بخش ریکارڈ کے ساتھ مقبول ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی سیکس کی خواہشات ضرورت سے بڑھ کر جنون تک بدل گئی۔
یورپ کے گلی کوچوں میں لوگوں نے بیہودہ مذاق اور چھیڑخانی کرنے لگے۔ پھر یہی چیز آگے چل کر یورپی ثقافت کا حصہ بن گئی۔ 19ویں صدی کے آغاز میں کیمرہ ٹیکنالوجی میں مزید بہتری آئی، مناظر پہلے سے زیادہ صاف اور معیاری ریکارڈ ہونے لگے۔ اس کے ساتھ ہی فرانس اور دیگر یورپی ممالک نے سرکاری سطح پر پورنو تھیٹر کھول دیے گئے، جہاں پورنو اداکاروں کی پیداوار کا سلسلہ شروع ہوا۔ 1920 تک یورپی تہذیب پورنوگرافی کے اس زہر میں ڈوب چکی تھی۔ لوگ سرے عام سڑکوں کو بیڈ روم بنائے اپنے شوق پورے کر رہے تھے۔ ساحل سمندر عیاشوں کے اڈے بن گئے تھے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کی ذمہ داریوں سے بھاگنے لگے۔ 1970 میں پورنوگرافی کا زہر برِ صغیر میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی۔ پہلے یہ صرف تصویریں پر مشتمل تھے۔ اسے ویڈیو میں دکھانے کے لیے یورپی کمپنیز نے پاکستان، بھارت میں پورنو سینما کھولنے کی اجازت مانگی۔ اس کے جواب میں نہ صرف انکار ہوا بلکہ پورنوگرافی کو باقاعدہ جرم قرار دیا۔ دوسری طرف یورپی ممالک میں سیکسی ویڈیو کی ڈیمانڈ کم ہونا شروع ہوگی، کیونکہ ایک ہی سین ہر فلم میں دکھا کر عوام بور ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس صورتحال سے پریشان ہو کر پورنو انڈسٹریز نے پورنوگرافی کے نئے انداز پر کام کرنے کے بارے میں سوچا۔ یوں پورنوگرافی کیٹیگری پروجیکٹ کا آغاز ہوا۔ اس پورنو کیٹیگری پروجیکٹ میں سیکس کو کئی قسموں پر تقسیم کیا گیا۔ ہر قسم کا اپنا ایک منفرد انداز ہوتا تھا۔ اگر آج ہم کسی پورنو ویب سائٹ کو اوپن کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک لسٹ اوپن ہو جاتی ہے جس میں سیکس کے مختلف کیٹیگری نظر آتی ہے۔ جب کیٹیگری پروجیکٹ لوگوں کے سامنے لایا گیا تو دیکھنے والوں کا رش لگ گیا، کیونکہ اس دفعہ فیشی کے مناظر روایتی طریقوں سے ہٹ کر ریکارڈ کیے گئے تھے۔ یہ پروجیکٹ پورن انڈسٹریز کے لیے آب حیات ثابت ہوا، کیونکہ اس کی بدولت ہر شخص کی جنسی نفسیات ابھر کر سامنے آئی۔ اسی لیے پورنوگرافی میں مختلف کیٹیگری لائی گئی۔ اس طرح ہر شخص کی جنسی خواہشات کے مطابق اس پورنوگرافی کا نقشہ ملے گا۔ 1980 میں VCR ٹیکنالوجی برِ صغیر میں عام ہو چکی تھی۔ اس دوران پاکستان فلم انڈسٹریز بھی پوری شان و شوکت سے ابھر کر سامنے آئی۔ یورپی کمپنیز نے جب ایشیا کے لوگوں کو VCR کی طرف رجحان دیکھا تو ان کی آنکھ میں لالچ کی چمک پیدا ہوئی۔ یوں فیشی فلمیں پاکستان، بھارت اور دیگر ایشیا ممالک میں بلیکنگ میں بکنے لگی۔ 1998 میں یورپی پورنو انڈسٹری نامعلوم ہاتھوں میں چلے گی۔ پہلے یہ صرف جنسی کاروبار کے لیے استعمال ہوتی تھی، پھر اسے جنسی دہشت گردوں کے لیے چنا گیا۔ پورنو انڈسٹریز میں ایک ایسا جنسی طریقہ معیار کروایا گیا جو براہ راست کینسر، گوریا اور دیگر تباہ کن بیماریوں کی وجہ بن سکتی تھی۔ اس طریقہ کار کو اورول سیکس کہتے ہیں۔ آپ نے ایک چیز نوٹس کی ہوگی کہ پورنو فلم چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری کی ہو، اس کے شروع میں اورول سیکس کا مناظر ضرور دکھایا جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ایک باقاعدہ جنسی عمل کا حصہ ہے۔ سائنسی میڈیکل رپورٹ کے مطابق ہمارے جسم میں ایک مادہ منی کے ساتھ خارج ہوتا ہے۔ اگر وہ منہ کے ذریعے معدے میں چلا جائے یا اس کے کچھ ذرات دانتوں میں رہ جائے تو وہ منہ کے خلیات میں تو وہ ایک ایسا مادہ پیدا کرتا ہے جو منہ کے کینسر اور خون کی خرابی کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی لیے پورنو اداکاروں کو شوٹنگ کے فوراً بعد ان کے منہ میں ایک خاص سپرے کی جاتی ہے جو منہ میں گری غلاظت کے تمام جراثیم ختم کر دیتا ہے، اور یہ وہ بیماریاں ہیں جن کا علاج یہودی لیبارٹری کے علاوہ کہیں بھی نہیں ملتا۔ ان تمام بیماریوں کی میڈیسن اسرائیل کی کمپنیز نہایت مہنگے داموں میں فروخت کرتی ہیں۔ ان بیماریوں سے متاثر مریضوں کے چہرے اور موت سیست کے ہوتی ہے۔ اورول سیکس دراصل خفیہ یہودی ایجنسیز کا ذریعہ آمد ہے۔ اس کے ذریعے لوگ ان کا شکار ہو رہے ہیں اور ان سے لاکھوں ڈالر علاج کے لیے لے رہے ہیں۔ ہمارے عام علماء کا خیال ہے کہ پورنو ویڈیو صرف مسلمان کے خلاف بطور ہتھیار استعمال ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں کہ یہودی ایجنسیز کا ٹارگٹ پوری دنیا کے مذہب ہے، کیونکہ یہودیوں کے تمام مذہب ان کے انتہا پسند نظریوں کو پسند نہیں کرتے۔ یہودی نہایت مہارت سے شاطرانہ چال چلتے ہوئے ایک ایسے منصوبے پر کام کر رہا ہے جس میں کسی خدا کا تصور نہ ہو، جہاں کوئی تہذیب نہ ہو، جہاں کوئی قانون نہ ہو، بس ایک ہی اصول ہو اور وہ ہو یہودی غلامی۔ جی ہاں دوستو، پورنوگرافی دنیا پر یہودی راج کے لیے ہر ہتھ کنڈا آزمائے گا، اور دوستو نہ صرف مسلمان بلکہ تمام مذہب اس یہودی سازش کی لپیٹ میں آ رہے ہیں جس کا مقصد صرف اور صرف اپنی غلامی کروانا ہے۔ دوستو 20ویں صدی کا سورج طلوع ہوا۔ ایشیا میں ابھی تک دھندلے معیار کی ویڈیو ٹیکنالوجی کا دور ختم نہیں ہوا کہ جبکہ یورپی ممالک میں HD مناظریں عام پر آ چکی تھی۔ ہالی ووڈ فلم انڈسٹریز نے مشعل فلم پروڈیوس کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ یورپی ممالک انٹرنیٹ کی ٹیکنالوجی سے بھرپور فائدہ اٹھا رہا تھا۔ جبکہ پاکستان میں پہلی بار انٹرنیٹ سروس 1992 میں آئی
इसे एक यहूदी कंपनी ब्रेन नेट ने पाकिस्तान में प्राइवेट तौर पर लॉन्च किया था। इससे पहले इसके इंजीनियर मुनीर अहमद खान थे, जिन्होंने पाकिस्तान में इंटरनेट सर्वर्स को कंट्रोल किया था। इसकी इब्तदाई स्पीड 128 केबी थी। 1995 में टेली कम्युनिकेशन लिमिटेड यानी PDCL ने आल पाकिस्तान के लिए इंटरनेट खरीद लिया था। सन 2000 में इंटरनेट पाकिस्तान में मकबूल हो चुका था। इसी के साथ ही पोर्नोग्राफी का जहर सरहदें फलांग कर दाखिल हो चुका था। यूरोपीय मुमालिक में पहले पोर्नोग्राफी सिनेमा में दिखाकर पैसे कमाए जाते थे, लेकिन इंटरनेट ने ये मुश्किलात आसान कर दी। इंटरनेट ने बाकायदा खुद ऑनलाइन मार्केटिंग प्रोड्यूस करवाई। पोर्नोग्राफी को बतौर प्रोडक्ट्स पेश किया गया, जिसे आवाम से इतनी प्राइज मिली कि सब रिकॉर्ड टूट गए। यूरोपीय इंडस्ट्रीज को सबसे ज़्यादा ट्रैफिक एशिया से मिली। 2015 की गूगल रिपोर्ट के मुताबिक रोज़ाना 90 पाकिस्तानी पोर्नो वेबसाइट को ओपन करते हैं, जबकि भारत से रोज़ाना 6 करोड़ लोग वैसी वेबसाइट को ओपन करते हैं, जिससे पोर्नो इंडस्ट्री रोज़ाना करोड़ों डॉलर का मुनाफा कमाती है। दोस्तों कहते हैं कि हर चीज़ की एक इंतहा होती है, लिहाजा 2 सदियों से पोर्नोग्राफी देखकर आवाम सीखती गई। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि पोर्नो अदाकारों बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, और जब आम इंसान को सेक्स करने के लिए इसके मुकाबले साथी नहीं मिलता तो लोग मुकम्मल तौर पर लुत्फ़अंदाज नहीं हो पाते। लिहाजा पोर्नो इंडस्ट्रीज को एक बार फिर सोचना पड़ा। इस मसले के हल के लिए 2014 में एक मुनफरद टेक्नोलॉजी वजूद में आई। इस टेक्नोलॉजी को सिलिकॉन सेक्स ग्रिल कहते हैं। इस टेक्नोलॉजी सिलिकॉन से एक निहायत खूबसूरत लड़की का वजूद तराशा जाता है। इसे इस कदर हकीकत बनाया जाता है कि असल वजूद और इस मुजस्मे में कोई फर्क नजर नहीं आता। ऐसा लगता हो जैसे ये अभी बोल पड़ेगी। इसका जाम इतना नरम और नाजुक बनाया जाता है कि जिंदा वजूद की नज़ाकत को रद्द करता है। इनकी खूबसूरती, जिस्म की नरमी और बनावट का अंदाज़ा ऐसा है कि बस जान डालने की कमी रह गई हो। इन्हें देखकर बार बार आंख धोखा खा जाती है। इस सिलिकॉन ग्रिल को जिनसी ख्वाहिशात के लिए इस्तेमाल किया गया। इनके मखसूस अज़ा में ऐसे मसाले इस्तेमाल किए गए कि जैसे लज्जत 3 गुना बढ़ चुकी हो। इस तरह खवातीन के लिए सिली बॉयज के निहायत खूबसूरत मुजस्मे बनाए गए, जिससे खवातीन जिनसी लज्जत पूरा कर सकती है। लेकिन याद रखें, इन मुजस्मों में ऐसे ज़रात भी छुपे होते हैं जो आपको जिनसी मरीज बना सकता है। और हैरत अंग्रेज की बात तो ये है, जो कंपनी ये मुजस्मे बनाती है वही इन मुजस्मों से लगने वाली बीमारी की मेडिसिन भी बनाती है। इस तरह ये लोगों को बीमार करने के भी पैसे लेते हैं और फिर इस बीमारी के इलाज के भी पैसे लेते हैं। इसी तरह ये लोग लाखों डॉलर कमाते हैं। 2015 में सिलिकॉन मुजस्मे को यूरोपीय मार्केट में लॉन्च किया गया। जैसे ही ये मुजस्मे मार्केट में आए, खरीदने वालों का रश लग गया। इन मुजस्मों की वजह से मर्द औरतों का आपसी जिनसी ताल्लुक भी कमजोर पड़ गया, जिससे शरह पैदाइश में वाज़े कमी वाक़या हुई। यूरोपी में तो शरह पैदाइश 18वीं सदी से ही कमजोर पड़ना शुरू हो गई, लेकिन 2010 के बाद ये कम शुदा तर हो गई। अलबत्ता मुस्लिम कम्यूनिटी बराबर शरह पैदाइश पर बरकरार रही। इस सूरत हाल से घबरा कर बाज़ मुमालिक में चिल्ड्रन हाउस कायम किए गए, जहां भारी रकम अदा कर बच्चा पैदा किया जाता है। दोस्तों, पोर्नोग्राफी से मुसलमान तो मुतासर हुए ही, लेकिन ये भी सच है कि इसका ज्यादा नुकसान खुद इन्हें हुआ जिनकी ये इजाद करता थी। आज अगर चनाचा मुसलमान भी इसका शिकार है, लेकिन फिर भी हम अपने मजहब, सकाफत और नस्ल को लेकर बराबर चल रहे हैं, जबकि मगरबी माशरा इस कदर टूट चुका है कि आर्टिफिशियल बच्चे पैदा करने पर गौर किया जा रहा है, जिसकी मुकम्मल तफसीलात हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, पोर्नोग्राफी वो जहर है जिससे आज के दौर में अक्सर मुसलमान मुतासर हो रहा है। हमारी नौजवान का मुस्तकबिल तबाह हो रहा है और कई नौजवान तो शादी के काबिल भी नहीं रहे और इस जहर से खुद को तबाह व बर्बाद कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो मुसलमान मुआशरे को इस गंदगी से महफूज फरमाए और हमारे मुसलमान बहन भाइयों को दीन इस्लाम की पैरवी करने की तौफीक फरमाए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक।